بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی 6 آیات جن میں شفا ہے، مرض چاہے جیسا بھی ہو ان آیات کو پڑھ کر آپ دم کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا۔ پڑھنا کیا ہے؟ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَشِفَاءُ لِمَا الصُّدُورِ يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ الوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء۔ یہ وہ آیات ہیں، اگر آپ کسی بھی مریض کے پاس بیٹھ کر پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائے گا۔ جب بھی کسی مریض کو دیکھیں تو وہ دعا الحمدللہ الذی جو ہے، یہ والی پوری دعا آپ نے پڑھنی ہے مریض کو دیکھ کر، پھر آپ اس مرض سے بھی بچ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہر مریض کو شفا دے، اللہ تعالیٰ ہی شفا عطا کرنے والا ہے۔ ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔